نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہم نے اپنے پچھلے دو سیشنز میں بہت تفصیل کے ساتھ صلہ رحمی کے حوالے سے چھ اہم نکات پر گفتگو کی ہے. ان میں سے پہلا یہ تھا کہ صلہ رحمی کا مطلب کیا ہے. دوسرا پوائنٹ جس کو ہم نے سیکھا وہ یہ تھا کہ صلہ رحمی کا اسلام میں حکم کیا ہے. تیسرے نمبر پر ہم نے سیکھا کہ صلہ رحمی یا قطع رحمی کے حوالے سے ہمیں ہماری شریعت کیا رہنمائی فراہم کرتی ہے. اور چوتھے نمبر پر ہم نے سیکھا کہ وہ کون سے رشتہ دار ہیں کہ جن کے ساتھ صلہ رحمی کرنا واجب ہے. یہاں ہمیں ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ بعض رشتہ دار ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ صلہ رحمی کا اہتمام کرنا واجب ہے جبکہ بعض کے ساتھ صلہ رحمی کرنا مستحب ہے. تو جو ہمارے قریبی رشتے ہیں جن کے ساتھ ہمارا تعلق حسب اور نسب کی وجہ سے ہے ان کے ساتھ صلہ رحمی کرنا واجب ہے, جبکہ جو ہمارے دور پار کے رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ صلہ رحمی کرنا یا اچھا سلوک کرنا مستحب ہے. یہ بات بھی ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ صلہ رحمی کرنا اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. اس کا رشتہ داروں سے توقع رکھنا کہ وہ بھی ہمیں کوئی فائدہ پہنچائیں گے یہ غلط ہے. یہ وہ عبادت ہے جو صرف اور صرف اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے کی جاتی ہے. پھر ہم نے یہ بھی سیکھا کہ صلہ رحمی کیسے کی جائے. اور آخری پوائنٹ جو ہم نے سیکھا تھا وہ یہ کہ صلہ رحمی کے دنیا اور آخرت میں ایک مومن کو کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں. آج ہم رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یا صلہ رحمی کے حوالے سے آخری تین پوائنٹس پر گفتگو کریں گے, اور وہ ہے صلہ رحمی نہ کرنے کی شکلیں کیا ہے, اور آٹھویں نمبر پر یہ کہ صلہ رحمی نہ کرنے کی وجوہات کیا ہیں, اور پھر نویں نمبر پر ہم یہ سیکھیں گے کہ صلہ رحمی کرنے کے لیے کون سے ایسے سٹیپس لیے جا سکتے ہیں جو صلہ رحمی جیسی عظیم عبادت میں ہمارے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں. تو آئیے اب ہم سب سے پہلے آج کے پہلے نقطے کی طرف آتے ہیں, اور وہ ہے کہ صلہ رحمی نہ کرنے کی مختلف شکلیں کیا ہیں. اس حوالے سے علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ یہاں ہم آپ کے سامنے نو مثالیں رکھیں گے, اور یہ تمام کی تمام نہیں ہیں بلکہ چند ایسی مثالیں ہیں جو کہ چند ایسی شکلوں کو ظاہر کرتی ہیں جو صلہ رحمی کا اہتمام نہ کرنے کے حوالے سے اس وقت ہمارے مسلمان معاشروں میں کثرت کے ساتھ نظر آتی ہیں. نمبر ایک, اپنے غریب رشتہ داروں پر صدقہ نہ کرنا. یعنی تعجب کی بات ہے, دیکھا یہ گیا ہے کہ بعض ایسے خاندان جس میں کچھ افراد ایسے پائے جاتے ہیں جنہیں اللہ رب العزت نے مال سے نوازا ہے, اور انہیں پتہ ہے کہ ہمارے کچھ ایسے غریب رشتہ دار موجود ہیں کہ جنہیں اس مال کی ضرورت ہے, لہٰذا وہ اپنے خاندان سے باہر مسکینوں محتاجین پر خرچ کرتے رہیں گے, لیکن وہ کبھی بھی اپنے غریب رشتہ داروں پر خرچ کرنے کا نہیں سوچتے. تو یہ بھی قطع رحمی یا صلہ رحمی نہ کرنے کی ایک شکل ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر اللہ رب العزت نے ہمیں مال کی نعمت سے نوازا ہے تو ہم سب سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا آغاز اپنے خاندان سے کریں. اگر ہمارے خاندان میں ایسے غریب اور مستحق افراد پائے جاتے ہیں, بھلے وہ ہمیں ناپسند ہی کیوں نہ ہو, کیونکہ ہم نے یہ سب کچھ اللہ رب العزت کی عبادت کے طور پر کرنا ہے, تو اللہ رب العزت کا حکم ہے کہ صدقہ اپنے گھر سے اپنے خاندان سے شروع کریں, اور خاص طور پر کسی ایسے رشتہ دار پر صدقہ کرنا جس کے حوالے سے دل میں کچھ گریونسز یا غصے بھی پائے جاتے ہیں, ایسا صدقہ اللہ رب العزت کو بہت پسند ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسا صدقہ کرنے کے بعد انسان یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی پیروی میں اپنے نفس کی مرضی کے خلاف بھی جا سکتا ہے. پھر دوسری شکل ہمیں قطع رحمی کے حوالے سے جو آج کل کے معاشرے میں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ
رشتہ دار آپس میں یا تو بخیلی کی وجہ سے ایک دوسرے کو تحفے تحائف نہیں دیتے, ایک دوسرے کے ساتھ تحفے تحائف کا تبادلہ نہیں کرتے, یا ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ ہمارے رشتہ دار کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے, کیونکہ ہماری شریعت ہمیں یہ سکھاتی ہے, ہمارا دین ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں آپس میں ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیتے رہنا چاہیے. یہاں بھی ہمیں اس حقیقت کی طرف توجہ دینا ہوگی کہ ہم اپنے دوست احباب کے ساتھ تو مختلف مواقع پر تحفے تحائف کا اہتمام کرتے رہتے ہیں, لیکن اپنے رشتہ داروں کے حوالے سے بھول جاتے ہیں کہ ان کے ساتھ بھی تحفہ تحائف کا تبادلہ کرنے سے محبت بڑھتی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, تحادوا تحابوا, آپس میں ایک دوسرے کو تحفے دیا کرو, اس سے تمہاری آپس میں محبت بڑھے گی. پھر اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ قطع رحمی یا بدسلوکی یا اچھا سلوک نہ کرنے کی ایک شکل یہ ہے کہ مہینوں اور سال گزر جائیں لیکن اس کے باوجود اپنے رشتہ داروں سے ملنے کا اہتمام نہ کیا جائے, اور ان کو دیکھنے کے لیے یا ان کی خیر خبر یا خبر گیری کے لیے ان سے ملاقات نہ کی جائے. چوتھی شکل قطع رحمی کی یا اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک نہ کرنے کی یہ ہے کہ ان کی غمی اور خوشی میں شامل ہونے کی کوشش ہی نہ کی جائے. مختلف مواقع آتے ہیں جس میں غمی کے مواقع بھی ہیں, کوئی فوت ہو جاتا ہے یا کوئی رشتہ دار بیمار پڑ جاتا ہے, تو ایسے میں ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم غمی کے ان موقعوں پر ان کے ساتھ کھڑے ہوں, ان کو تسلی دیں, ان کی ڈھارس بندھائیں, اور زبان سے اچھے الفاظ کے ذریعے صلہ رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں, ان کا ساتھ دینے کی ہر ممکن کوشش کریں. پھر اسی طرح سے اگر ان کے گھر میں کوئی خوشی کا موقع آ جائے, مثال کے طور پر کسی بچے کی پیدائش ہوئی ہے یا کسی کی جاب لگ گئی ہے یا ہمارے رشتہ داروں میں سے کسی بچے کے اچھے نمبر آ گئے ہیں یا ان کے گھر میں شادی ہے یا کسی بھی قسم کی اللہ تعالیٰ نے ان کو کوئی خوشی عطا کی ہے, تو اس خوشی میں بھرپور شرکت کی جائے اور نیک نیتی کے ساتھ اللہ رب العزت کو خوش کرنے کے لیے ان کی خوشی میں ان کا ساتھ دیا جائے اور ان کے لیے دعا کی جائے اور ہر طرح سے ان کے ساتھ تعلق کو استوار رکھا جائے. پھر اسی طرح سے صلہ رحمی یا رشتہ داروں سے اچھا سلوک نہ کرنے کی پانچویں شکل جو اب ہمارے مسلمان معاشروں میں رائج ہوتی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ اگر ان کی کسی بھی قسم کی گیدرنگ ہو تو اس گیدرنگ میں شامل نہ ہونا. مثال کے طور پر انہوں نے اپنے گھر میں کوئی دعوت رکھی ہے جس میں تمام رشتہ داروں کو انوائٹ کیا ہے, تو اگر کوئی رشتہ دار ایسے موقع پر نہیں پہنچتا تو یہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کے زمرے میں آتا ہے. یہاں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ہر حال میں وہاں پہنچے. ممکن ہے کہ بعض اوقات ہمارے کچھ حالات ایسے ہوں کہ ہم نہ پہنچ پا رہے ہوں, تو ایسے میں ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہم انہیں فون کر کے اطلاع کر دیں کہ ہم کوشش پوری کریں گے, لیکن ہماری اگر یہ ایمرجنسی آ جاتی ہے تو پھر شاید ہم حاضر نہ ہو پائیں. ہاں, اگلی دفعہ انشاءاللہ ضرور ہم آپ کے ساتھ ہوں گے, تاکہ دل صاف رہیں اور کسی کے دل میں بھی بدگمانی نہ آئے, وہ یہ نہ سمجھے کہ ہمارے رشتہ دار ہم سے ملنا ہی نہیں چاہتے. لہٰذا جب بھی ان کے ہاں کوئی گیدرنگز ہوں کسی قسم کی, تو اس میں شامل ہوا جائے. چھٹی شکل رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنے کی یہ ہے کہ اگر وہ ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کریں گے تو ہم بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کریں گے, اور یہ صلہ رحمی کے زمرے میں نہیں آتا. یہ دراصل عدلے کا بدلہ ہے, یعنی ہم انتظار میں رہیں کہ وہ ہمارے ساتھ اچھا سلوک کریں گے تو ہم ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. بلکہ اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے ہم ہمیشہ یہ سوچیں کہ وہ اچھا سلوک کریں نہ کریں, ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں. اور اس حوالے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے ہیں, اور صحیح بخاری میں یہ حدیث آئی ہے, کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا وہ انسان نہیں ہے کہ جو بدلہ چکاتا ہے, یعنی اگر وہ اچھا سلوک کریں تو پھر یہ بھی اچھا سلوک کریں, اور اگر وہ برا سلوک کریں تو یہ بھی برا سلوک کریں. بلکہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا انسان وہ ہے کہ جب رشتہ دار اس کے ساتھ بدسلوکی بھی کریں تو اس کے باوجود وہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں. یہ ایک خاصا مشکل کام ہے,
عمومی طور پر انسانی نفس کے اندر یہ فطرت پائی جاتی ہے کہ ہمیں وہی لوگ اچھے لگتے ہیں جو ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، ہمیں وہ لوگ قطعاً اچھے نہیں لگتے جو ہمارے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں۔ لیکن چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، لہٰذا ہم نے اسے اللہ تعالیٰ کی عبادت سمجھ کے کرنا ہے۔ اس حوالے سے میں یہاں آپ سے ایک واقعہ شیئر کروں گی کہ جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص نے آ کر کہا کہ میرے رشتہ دار مجھ سے بہت بدسلوکی کرتے ہیں، حالانکہ میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نصیحت اس شخص کو کی وہ انتہائی خوبصورت نصیحت ہے، اس کو ہم بھی اپنی زندگی میں اپنا سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ تمہارے حق میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں تو تم ان کے حق میں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو۔ تو ہمیں اپنے آپ کو یہ تسلی دینی چاہیے کہ ہمارا دین رحمت کا دین ہے، اللہ رب العزت کو یہ بات پسند ہے کہ ہم دوسروں کے لیے اپنے دل میں رحم کے جذبات رکھتے ہوں۔ وہ اگر برا سلوک بھی کرتے ہیں تو ہمارا اخلاق یہ ہونا چاہیے کہ ہم ان کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کریں، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری ہے، اور اللہ تعالیٰ کو وہ شخص انتہائی ناپسند ہے جو رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے۔ اور اگر وہ ہمارے ساتھ بدسلوکی کر کے اپنے رب کو ناراض کرتے ہیں تو کیا یہ عقل مندی ہے کہ ہم بھی ان کے ساتھ بدسلوکی کر کے اپنے رب کو ناراض کر لیں؟ ایسا تو کبھی نہیں ہوا کہ ہم کہیں فلاں امتحان میں فیل ہو گیا تو میں نے سوچا میں بھی فیل ہو جاؤں۔ ہمارے امتحان، ہمارے نام اعمال ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے رشتہ دار اپنے نام اعمال اور اپنی بدسلوکی کا یقیناً وبال دنیا میں بھی پائیں گے اور آخرت میں بھی اللہ رب العزت کا غضب پائیں گے، لیکن ان کا دیکھا دیکھی ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ ہم اللہ رب العزت کا غضب دنیا میں بھی مول لیں اور آخرت میں بھی مول لیں۔ اسی طرح سے صحیح مسلم میں ایک اور حدیث ہے جسے ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کہا، اے اللہ کے پیغمبر، میرے کچھ رشتہ دار ہیں، میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ قطع رحمی کرتے ہیں، میں ان کو برداشت کرتا رہتا ہوں جبکہ وہ میرے ساتھ ظلم کرتے رہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر واقعتاً ایسا ہی ہے جیسا کہ تم کہہ رہے ہو تو گویا تم ان کے منہ پر خاک ڈال رہے ہو، اور جب تک تم یہ سب نیک عمل کرتے رہو گے، یعنی ان کے ساتھ صلہ رحمی کرتے رہو گے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہو گے اور ان کے لیے رحم کے جذبات اپنے دل میں اور شفقت کے رکھو گے، اس وقت تک تمہارے ساتھ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک ساتھ دینے والا موجود رہے گا۔ تو یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ رب العزت کو بد اخلاق لوگ پسند نہیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بد اخلاق نہیں ہوتے، وہ خوش اخلاق ہوتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے بھی ہمیں یہی پیغام ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی بد اخلاقی کا مظاہرہ نہیں کیا، بلکہ آپ اخلاق کے بلند درجے پر فائز تھے۔ اسی طرح سے علماء کرام ہماری توجہ یہاں ایک اور اہم حقیقت کی طرف دلاتے ہیں کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ انہیں بھی اللہ تعالیٰ کی ہدایت کا پیغام دیا جائے اور انہیں بھی نیکی کی راہ دکھائی جائے اور برائی سے روکا جائے۔ یعنی بالکل اسی طرح سے جیسے ہم اپنے گھر والوں کے لیے پسند کرتے ہیں کہ ہمارے گھر والے اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بنے اور انہیں نیکی کرنے کے طریقے اور بندگی کا سلیقہ آنا چاہیے اور یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے دور رہیں، اسی طرح سے ہمیں اپنے رشتہ داروں کے لیے بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پیغام کو ان کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ کے پیغام کو ان کے ساتھ شیئر کرنا بڑی حکمت سے ہونا چاہیے، اور ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگر ہم ان تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں ان کا اعتماد حاصل کرنا ہوگا، ان کی محبت جیتنی ہوگی، تبھی وہ ہماری بات سنیں گے، ورنہ وہ نہ تو ہم پر اعتماد کریں گے نہ ہی وہ کبھی ہماری بات سنیں گے۔ اور پھر ہمارے سامنے مثالیں ہیں، جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی تو اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اب یہ ہدایت کا پیغام سب سے پہلے
کریں اپنے قریبی رشتہ داروں تک پہنچائیے. وَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قبیلے کو, اپنے خاندان کو اکٹھا کیا اور ان سب تک اللہ رب العزت کی طرف سے ہدایت کا یہ پیغام پہنچایا. تو یہ بھی صلہ رحمی اور رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے کے زمرے میں آتا ہے جس کی طرف کبھی ہمارا خیال بھی نہیں گیا. پھر اسی طرح سے رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کی ایک شکل یہ ہے کہ رشتہ داروں کے درمیان نفرتیں پھیلائی جائیں, ان کو متحد رکھنے کی بجائے ان کو گروہوں میں تقسیم کر کے لڑایا جائے اور انہیں مختلف گروہوں میں تقسیم کر دیا جائے. افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ مناظر آج کل ہمیں اپنے معاشرے میں, اپنے گھروں میں, اپنے خاندانوں میں زیادہ دیکھنے کو ملتے ہیں کہ کسی ایک یا دو شرپسند کی وجہ سے ماں اور بیٹی اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے. ایسی خفیہ سازشیں کی جاتی ہیں, ایسی خفیہ مکاریاں کی جاتی ہیں کہ جس کے نتیجے میں بہن کے بہن سے, بہن کے بھائی سے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. یہ سب رشتہ داروں سے بدسلوکی کے زمرے میں آتے ہیں. میں نے ایسے کئی گھرانوں کو دیکھا ہے کہ جہاں تمام اہل خانہ آپس میں چند رشتہ داروں کی شرارتوں کی وجہ سے اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے. تو یہ بھی رشتہ داروں سے بدسلوکی کے زمرے میں آتا ہے. اور یقیناً ہمیں خوف محسوس ہونا چاہیے جب ہم یہ پڑھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرنے والے پر لعنت کی ہے, اور ایسے شخص کے درجات قبولیت یا اس کے اعمال قبولیت کے درجات کو نہیں پہنچتے, تو اس سے بڑھ کر اور بڑی بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے. لیکن چونکہ ہم دین کا علم نہیں رکھتے, ہمیں اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ کتنی بڑی قباحت ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کی جائے, بلکہ اسے کبیرہ گناہوں میں سے شمار کیا گیا ہے. تو رشتہ داروں کے ساتھ اچھے اور حسن سلوک کا تقاضا یہ ہے کہ ان سب کو متحد رکھا جائے, کوئی ناپسندیدہ بات دیکھ بھی لیں تو اس پہ خاموش رہیں, چہ جائے کہ انہیں تقسیم کر دیا جائے, اس طرح تقسیم کر دیا جائے کہ ساری زندگی کے لیے بہنیں اکٹھی نہ بیٹھ سکیں, بہن بھائیوں سے دور ہو جائیں اور بیٹے ماؤں سے دور ہو جائیں. اور اس طرح سے چند رشتہ داروں کو موقع ملتا ہے کہ وہ اپنی شر پسند فطرت کے نتیجے میں سارے گھر والوں کو, رشتہ داروں کو گروہوں میں تقسیم کر دیتے ہیں اور ان کو لڑاتے رہتے ہیں اور ان کے درمیان ایسی باتوں کو پھیلاتے رہتے ہیں کہ جس سے ان کی آپس کی لڑائیوں میں, دشمنیوں میں اور نفرتوں میں اضافہ تو ہوتا ہے لیکن اس میں کمی واقع نہیں ہوتی. اسی طرح سے ایک اور اہم انداز جو کہ قطع رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنے کے زمرے میں آتا ہے, وہ یہ ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ بد زبانی کرنا یا ان کے ساتھ کوئی ایسا کام کرنا, ایسا غلط کام کرنا کہ جس سے وہ متنفر ہو جائیں. یاد رہے بنی آدم یعنی انسان کے جسم میں جتنے بھی اعضاء پائے جاتے ہیں ان میں سے زبان ایک ایسا عضو ہے جس کے ذریعے سے انسان سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا ہے, اور زبان بہت آسانی سے چلائی جاتی ہے. عموماً دیکھا جاتا ہے کہ جہاں رشتہ دار شادی پر اکٹھے ہوئے, کسی بھی موقع پر اکٹھے ہوتے ہیں تو بد زبانی کی وجہ سے لڑ پڑتے ہیں. زبان سے ایک دوسرے پر طنز کرنا, ایک دوسرے کو کی تحقیر کرنا, گھر سے یہ پلان کر کے چلنا کہ ہم نے اپنے فلاں رشتہ دار کو آج کے اس گیٹ ٹوگیدر میں, آج کی اس گیدرنگ میں ہم نے اس کو خوب رسوا کرنا ہے تاکہ وہ روتا ہوا اپنے گھر واپس جائے. تو یہ جتنی بھی رویے ہیں بیمار اور بہت ہی گرے ہوئے اخلاق پر مشتمل رویے ہیں, یہ سب رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کے زمرے میں آتے ہیں. تو رشتہ داروں کو اپنی زبان کے ذریعے سے اکٹھا کرنا اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے, اپنی زبان سے ان کے لیے اچھے الفاظ نکالنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان کبھی کبھار اپنی زبان سے ایک لفظ ایسا نکالتا ہے جس کی وجہ سے جنت میں اس کے درجات بلند کر دیے جاتے ہیں, اور کبھی اپنی زبان سے ایک لفظ ایسا نکالتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ جہنم کی گہری ترین وادی میں پھینک دیا جاتا ہے. لہٰذا ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری زبان سے, ہماری باڈی لینگویج سے, ہمارے کسی طور طریقے سے ہمارے کسی رشتہ دار کو تکلیف نہ پہنچے, اس کو اذیت نہ پہنچے, اس کو دکھ نہ پہنچے, باوجود اس کے کہ اس نے ہمیں یہ دکھ پہنچائے ہوں, کیونکہ وہ اپنے اعمال کا ذمہ دار ہے اور ہم اللہ رب العزت کے سامنے اپنے اعمال کے ذمہ دار ہوں گے.
تو یہ ہیں رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کے وہ چند انداز کہ جو قطع رحمی کے زمرے میں آتے ہیں اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنے یا صلہ رحمی نہ کرنے کے انداز کہلاتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ہیں لیکن یہ وہ چند بنیادی ہیں کہ جنہیں اگر ہم سمجھ جائیں تو ہمیں خلاصہ یہ پتہ چلا کہ ہم نے ہر حال میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. اگلا پوائنٹ جو ہم اس حوالے سے ڈسکس کریں گے, استاذ عبد الرحمن اس حوالے سے فرماتے ہیں کہ صلہ رحمی کا اہتمام نہ کرنے کی وجوہات کیا ہیں, کیا وجہ ہے کہ ہم مسلمانوں سے یہ غلطی ہو جاتی ہے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے. تو اس حوالے سے وہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں دین کا علم نہ ہونے کی وجہ سے اس حقیقت کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اللہ تعالیٰ کی کس قدر عظیم عبادت ہے, اور اگر ہم اس کا اہتمام اپنی زندگی میں نہیں کرتے تو اس کے نقصانات ہمیں دنیا میں بھی بھگتنا ہوتے ہیں اور آخرت میں اللہ رب العزت نے اس کا بہت ہی سخت عذاب رکھا ہے. دوسری وجہ جو ہم اپنی زندگی میں صلہ رحمی کا اہتمام نہیں کرتے, اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہمارا دین اور ایمان کمزور ہے. ہم یہ کوشش ہی نہیں کرتے, ہمیں یہ شوق ہی نہیں آتا کہ ہم رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کر کے اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کر سکتے ہیں. یعنی عجیب بات یہ ہے, میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ مجھے سوال کرتے ہیں ہمیں کوئی بابا جی بتائیے جو ہمیں اللہ کے قریب کر دے. تو یہاں بابا جی کی ضرورت نہیں ہے, یہاں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی ضرورت ہے. اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں ایک فرما برداری یہ ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, ان کے ساتھ خیرخواہی والا انداز اپنایا جائے. لہٰذا اب چونکہ مسلمانوں کا دین اور ایمان کمزور ہو چکا ہے, لہٰذا وہ اپنے اندر یہ رغبت ہی نہیں پاتے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس عظیم عبادت کو زندہ کریں اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کریں. اسی طرح دین کا علم نہ ہونے کی وجہ سے انہیں اس بات کی نہ تو کوئی پرواہ ہے نہ خوف ہے کہ اگر ہم رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کریں گے یا ان کے ساتھ قطع تعلقی کریں گے تو اس کے نتیجے میں ہمیں دنیا اور آخرت میں کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزائیں بھگتنا ہوں گی. تیسری وجہ مسلمانوں کے درمیان جو ہم صلہ رحمی یا رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنے کے انداز کو نہیں پاتے, اس کی وجہ یہ ہے کہ تکبر. بعض اوقات یہ ہو سکتا ہے کہ چونکہ کوئی ایک رشتہ دار بہت امیر ہے, اللہ رب العزت نے اس کو مال عطا کیا ہے یا کوئی بہت بڑا منصب عطا کیا ہے یا وہ کسی بہت ہی معروف حیثیت کا مالک ہے, وہ اس بات کو ناپسند کرتا ہے کہ وہ اپنے غریب رشتہ داروں کے ساتھ تعلق رکھے. لہٰذا وہ اپنے رشتہ داروں سے بالکل الگ تھلگ زندگی گزارتا ہے کیونکہ وہ اپنے آپ کو بہتر سمجھتا ہے اور اپنے رشتہ داروں کو کم تر سمجھتا ہے. تو اس وجہ سے بھی صلہ رحمی کی بجائے قطع رحمی جیسا عظیم گناہ ایسا شخص اس سے سرزد ہوتا ہے. پھر چوتھا سبب یہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے آج کے مسلمان اس لیے بھی صلہ رحمی کا اپنی زندگی میں اہتمام نہیں کرتے, اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک نہیں کرتے, کیونکہ اب انہوں نے اپنے والدین کو بھی ایسا ہی پایا ہوتا ہے. انہوں نے یہ کبھی نہیں دیکھا ہوتا کہ ان کے والدین, نہ ہی ان کی تربیت میں یہ بات شامل ہوتی ہے کہ ان کے والدین رشتہ داروں کے ساتھ کبھی ملے ہوں یا ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہو, بلکہ انہوں نے یہ دیکھا ہوتا ہے کہ ہمارے رشتہ داروں نے ساری زندگی, ہمارے والدین نے ہمارے رشتہ داروں سے دور ہی زندگی گزاری ہے اور وہ کبھی بھی ہمیں اپنے رشتہ داروں میں لے کر نہیں گئے. لہٰذا ایسے بچے جو ایسے والدین کی تربیت میں نشو نما پاتے ہیں, جن والدین نے کبھی اپنی زندگی میں خود اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا ہوتا, ایسے بچے بھی بڑے ہو کر اللہ تعالیٰ کی اسی نافرمانی میں مبتلا ہوتے ہیں کہ وہ بھی کبھی اپنی زندگی میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے کیونکہ انہیں تربیت ہی اسی طرح سے ملی ہوتی ہے. لہٰذا بچوں کو بھی اس بات کا ادراک نہیں ہوتا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم عبادت ہے اور ہمیں اس عبادت کا اہتمام اپنی زندگی میں کرنا ہے. پانچواں سبب رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کا یہ ہو سکتا ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ ایک طویل عرصے سے ملاقات نہیں ہوتی اور اس کے نتیجے میں اگلی جنریشن یا اگلی نسل اپنے رشتہ داروں کو پہچانتی ہی نہیں ہے,
اور اجنبیت کی دیواریں آہستہ آہستہ بچوں اور ان کے رشتہ داروں میں یا اگلی نسل اور ان کے رشتہ داروں میں حائل ہونے لگتی ہیں, اور اس کے نتیجے میں بچے یا مسلمان ایک دوسرے سے دور رہنے کے اتنے عادی ہو جاتے ہیں کہ وہ دوبارہ اپنی زندگی میں اپنے رشتہ داروں سے قریب نہیں ہونا چاہتے, نہ ہی ان سے ملنے کی کوئی خواہش ان کے دل میں ہوتی ہے, نہ ہی ان کے ساتھ اچھا سلوک کر کے اپنے رب کو راضی کرنے کا انہیں علم ہوتا ہے. پھر چھٹا سبب جو کہ صلہ رحمی میں رکاوٹ بنتا ہے وہ یہ ہے کہ دیکھا یہ گیا ہے کہ جب بعض رشتہ دار آپس میں اکٹھے ہوتے ہیں تو بعض دوسرے کو شدید عتاب کرتے ہیں اور بہت سختی کے ساتھ ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے گلے شکوے کا دفتر کھول کر بیٹھ جاتے ہیں. تم نے کبھی مجھ سے ملنے کی کوشش ہی نہیں کی, تمہیں کبھی میرا خیال ہی نہیں آیا, اور تم تو ہمارے ساتھ ایک بدسلوکی کرنے والے انسان ہو, جس کے نتیجے میں جو ملنے کے لیے رشتہ دار گیا ہوتا ہے وہ بہت تنگ ہوتا ہے اور دل میں فیصلہ کر لیتا ہے کہ میں دوبارہ کبھی اپنے ایسے رشتہ دار سے نہیں ملوں گا جو میرا ہر وقت حساب کتاب ہی کرتا رہتا ہے. یاد رہے, رشتہ داروں کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا سب پر واجب ہے. اگر ہمارا کوئی رشتہ دار ہم سے ملنے آ ہی گیا ہے تو اس کے ساتھ اتنی سختی نہ کی جائے, اسے اتنی ملامت نہ کی جائے کہ جس کے نتیجے میں وہ دوبارہ ہم سے ملاقات کی خواہش ہی ختم کر دے. اسی طرح سے صلہ رحمی میں جو چیز رکاوٹ بنتی ہے وہ ہے بخیلی. بخیلی کی وجہ سے بھی انسان اپنے رشتہ داروں سے قطع تعلقی کر لیتا ہے. دیکھا یہ گیا ہے کہ بعض رشتہ داروں کو اللہ رب العزت نے مال جیسی نعمت عطا کی ہوتی ہے, لیکن وہ اپنے رشتہ داروں سے اس خوف سے نہیں ملتے کہ اگر وہ ان سے ملیں گے تو رشتہ دار کچھ مانگ نہ لے, لہٰذا وہ ساری زندگی اپنے رشتہ داروں سے دور گزار دیتا ہے اور اس حقیقت کو نہیں پا سکتا کہ اللہ رب العزت کو ناراض کیے جا رہا ہے. تو یہ مال جو بنیادی طور پر ہمیں عطا کیا گیا ہے یہ ہماری آزمائش ہے, اور اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں جب اس مال کو خرچ کرنے کی ترتیب بتائی ہے تو اس میں رشتہ داروں کا ذکر کیا ہے. اجنبی یتیموں اور مساکین سے پہلے رشتہ داروں پر خرچ کرنے کا ذکر کیا گیا ہے. لہٰذا مال جمع کرتے رہنا, اس کو گن گن کر جوڑے رکھنا اور جہاں خرچ کرنا چاہیے تھا وہاں خرچ نہ کرنا, یہ بھی مال میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے. تو یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے کہ اپنے مال کو بچانے کے لیے اپنے رشتہ داروں سے دوری اختیار کر لی جائے. اسی طرح سے آٹھویں نمبر پر دیکھا یہ گیا ہے کہ ایک اور سبب جس کی وجہ سے رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے کے قریب نہیں آ پاتے وہ یہ ہے کہ جب رشتہ دار اکٹھے ہوتے ہیں تو بہت زیادہ تکلفات کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اس کے نتیجے میں بعض رشتہ دار تنگ ہوتے ہیں. مثال کے طور پر میں نے دیکھا کہ ایک فیملی کے کچھ لوگ حج کر کے واپس آئے تو اسی دوپہر ان کے لیے کوئی 800 افراد کا ایک ہوٹل میں کھانے کا انتظام کیا گیا تھا. بہت زیادہ تکلف کی ضرورت نہیں ہے, رشتہ داروں کے آپس میں میل جول کو سادہ رکھا جائے, اگر کچھ ہے تو حاضر کر دیا جائے, نہ ہو تو جو کچھ گھر میں ہو وہ بھی حاضر کر دیا جائے, نہ آنے والے ملنے والے کو یہ گلہ کرنا چاہیے کہ جب میں گیا تھا تو میرے لیے کچھ نہیں حاضر کیا گیا, اور نہ ہی جو جن کے پاس رشتہ دار آ رہے ہیں انہیں بخیلی سے کام لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہو اور اس کے باوجود وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہوئے ان کی اچھے طریقے سے ضیافت نہ کریں. تو دونوں باتیں غلط ہیں. تاہم اس کے لیے یہ بھی نہیں ہے کہ رشتہ دار جب آ جائیں تو قرض لے کر ان کی خاطر مدارت کی جائے تاکہ ان کو خوش کرنے کی کوشش کی جائے. خوش اصل میں ہم نے اللہ رب العزت کو کرنا ہے, وہ ہماری نیتوں اور ہمارے حالات کو بہتر جانتا ہے. اسی طرح سے نواں سبب جو کہ رشتہ داروں کے درمیان دوری کا باعث بنتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہمارے رشتہ دار آ جائیں تو ان کی مناسب انداز میں خاطر مدارت نہ کرنا, بلکہ انہیں اپنے ملازمین کے حوالے کر دینا, انہیں چھوڑ کر کہیں اور چلے جانا جس کی وجہ سے وہ اتنے بددل ہوں کہ وہ آئندہ دوبارہ ہم سے ملنے کی کوشش نہ کریں. پھر اسی طرح سے ایک اور سبب جو کہ رشتہ داروں میں دوری اور نفرت کا باعث بنتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے رشتہ داروں کی خیر خبر نہ رکھنا, ان کے بارے میں ان کے حالات ہمیں پتہ ہی نہ ہو. مثال کے طور پر یہ کہ ہمارے رشتہ داروں میں سے کچھ لوگ بیمار ہو جائیں لیکن ہمیں پتہ ہی نہ ہو, ہم اور لوگوں کی بیماروں کی عیادت کرتے پھریں لیکن اپنے رشتہ داروں کی عیادت کرنے کا ہمیں خیال ہی نہ آئے. اسی طرح سے دیکھا یہ گیا ہے کہ بعض افراد جنہیں اللہ رب العزت نے مال جیسی نعمت سے نوازا ہے وہ اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ کر باہر اپنے مال کو تقسیم کرتے رہتے ہیں, لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ انہیں سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں پر یہ مال خرچ کرنا چاہیے تھا. اسی طرح سے 11ویں نمبر پر
جو دیکھا گیا ہے کہ چیز رشتہ داروں میں دوری اور نفرت پیدا کرتی ہے وہ وراثت کی وقت پر تقسیم نہ کرنا ہے۔ اس کی وجہ سے بھائی بھائی ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں، بہنیں بھائیوں سے دور ہو جاتی ہیں، بچوں کے ماں باپ سے دوری واقع ہوتی ہے۔ تو ہونا یہ چاہیے کہ وراثت کے حوالے سے ہر چیز کلیئر ہو اور وقت پر ساری تقسیم کر دی جائے تاکہ وراثت کی وجہ سے آپس میں رشتہ دار ایک دوسرے سے الجھے نہیں اور ان کے رشتے ختم نہ ہو جائیں۔ اسی طرح سے دیکھیے 12ویں نمبر پر، جو چیز رشتہ داروں میں دوری کا باعث بنتی ہے اور دوری کی وجہ بنتی ہے وہ یہ ہے کہ دنیا داری میں اتنے مگن ہو جانا کہ اپنے رشتہ داروں کے لیے وقت ہی نہ نکال سکیں۔ مثال کے طور پر فیس بک پہ گھنٹوں صرف کر لینا، لیکن یہ خیال نہ آئے کہ ہم اللہ رب العزت کو خوش کرنے کے لیے اپنے کسی بیمار دوست یا بیمار رشتہ دار کا جا کے عیادت ہی کرائیں۔ اسی طرح سے اور چیزوں میں اپنا وقت اتنا زیادہ لگا دینا کہ رشتہ داروں کے لیے وقت ہی نہ نکلے، نہ ہی اس کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش کرنا، اس سے بھی رشتہ داروں میں دوری واقع ہوتی ہے۔ پھر اسی طرح سے 13ویں نمبر پر اہل علم کا کہنا ہے کہ بعض اوقات شرم کی وجہ سے اور جھجک کی وجہ سے بھی رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے کو نہیں ملتے۔ یہ بھی ایک سبب بنتا ہے، یہ بھی ایک وجہ بنتی ہے رشتہ داروں میں دوری کی وجہ سے، لہٰذا سوشل سکلز اتنے سٹرانگ نہیں ہوتے۔ اور یہ چیز دیکھنے میں آئی ہے کہ بعض لوگ سوشل سکلز میں بہت اچھے ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے سے ملنا پسند کرتے ہیں، ان کے حلقہ احباب بہت وسیع ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اکیلے رہنا پسند کرتے ہیں، وہ اپنی زندگی میں بہت زیادہ افراد کے ساتھ میل جول رکھنا پسند نہیں کرتے، اور اس کی وجہ ان کی طبیعت میں، ان کی فطرت میں وہ شرمیلا پن ہوتا ہے، وہ جھجک ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ کسی سے بھی نہیں مل پاتے۔ اور یہ چیز بھی صلہ رحمی کے راستے میں رشتہ داروں سے ملنے جلنے اور اچھے سلوک کر کے اپنے رب کو راضی کرنے میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہے، لہٰذا اس پر قابو پانا چاہیے۔ اور رشتہ داروں سے بچوں کی بچپن سے یہ تربیت کی جانی چاہیے کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اپنے گھر کا دروازہ ان کے لیے کھولنا، ان کی خاطر مدارت کرنا، ان کی ضیافت کرنا، ان کے غم اور خوشی میں شامل ہونا، ان تک اللہ رب العزت کی ہدایت کا پیغام پہنچانا، ان کے ساتھ حکمت والی باتوں کو شیئر کرنا، یہ بھی صلہ رحمی یعنی رشتہ داروں سے اچھے سلوک کے زمرے میں آتا ہے۔ اور یہ والدین کی ذمہ داری ہے، بڑوں کی ذمہ داری ہے، بالکل اسی طرح سے جیسے وہ اپنے بچوں کو نماز پڑھنا سکھاتے ہیں کہ یہ اللہ کی عبادت ہے، قرآن کریم کی تلاوت سکھاتے ہیں، ذکر کرنا سکھاتے ہیں، اسی طرح سے بچوں کی تربیت کی جائے کہ صلہ رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور اللہ رب العزت کی عظیم عبادت ہے، لہٰذا ہم نے اس کا اپنی زندگی میں اہتمام کرنا ہے۔ اور آج کل تو ویسے ہی بہت آسان ہے، آپ کسی کے پاس سفر کر کے نہ بھی جائیں تو ٹیلی فون پر یا موبائل پر بات کر کے اپنے رشتہ داروں کی خیر خبر دریافت کی جا سکتی ہے، اور اس کے لیے اپنے بچوں کی ذمہ داری لگائی جا سکتی ہے کہ ہاں بھائی آپ نے فلاں کو فون کر کے چیک کرنا ہے اور آپ نے فلاں سے فون کر کے ان کی خیر خبر پوچھنی ہے اور ان کے حالات دریافت کرتے رہنا ہے۔ تو اس طرح سے بچوں کی بھی تربیت ہو جاتی ہے اور اس سے اللہ رب العزت کو بھی ہم راضی کر سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح سے علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ 14ویں نمبر پر جو وجہ بنتی ہے رشتہ داروں میں دوری کی وہ یہ ہے کہ بعض رشتہ دار اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھتے ہیں اور اپنے رشتہ داروں کو کمتر سمجھتے ہوئے ان سے ملنا پسند نہیں کرتے، یہ بھی قطع رحمی کے زمرے میں آتا ہے۔ اسی طرح سے بعض رشتہ دار ضد میں اور مقابلے میں بیٹھے رہتے ہیں کہ پہلے وہ ہمیں انوائٹ کرے گا تو پھر ہم اس کو انوائٹ کریں گے، جس کے نتیجے میں رشتہ داروں کے درمیان اختلافات بڑھتے چلے جاتے ہیں اور وہ ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں۔ 15ویں نمبر پر علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ بعض اوقات رشتہ داروں کا دور دور رہنے کے نتیجے میں بھی ایک دوسرے تک پہنچ نہیں پاتے۔ تو چلیں اگر دور رہتے ہیں اور ایک دوسرے تک پہنچنا بہت مشکل ہے، اخراجات بہت زیادہ ہیں، ٹکٹ کرائے پہ بہت پیسہ صرف ہوتا ہے، تو آج کل تو موبائل پہ بات ہو سکتی ہے، آسانی کے ساتھ ہو سکتی ہے، اور اگر ہم پہنچ نہیں سکتے تو کم از کم ایس ایم ایس کر کے ان کے حالات اور خیر خبر دریافت کیے جا سکتے ہیں اور ان کے ساتھ تعلق کو قائم رکھا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے علماء کرام ہماری توجہ اس بات کی طرف دلاتے ہیں کہ پورے سال میں کچھ ایسے اہم مواقع آتے ہیں کہ جن پر خاص طور پر ہم صلہ رحمی کا اظہار کر سکتے ہیں اور اپنے رشتہ داروں کو
یاد کر سکتے ہیں مثال کے طور پر رمضان آتا ہے تو رمضان کے حوالے سے ہم ان کو کال کر سکتے ہیں یا عید آتی ہے تو عید پر سب کو مبارکباد کا میسج بھیجا جا سکتا ہے اور بلکہ ان کو خوش کرنے کے لیے ہم ان کو دعائیں دینے کے بعد یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہم سے کوئی بات غلط ہو گئی ہو یا کہا سنا معاف کریں تاکہ ان کے دل میں اگر کوئی ہمارے خلاف رنجش ہے تو وہ ابھی سے صاف ہو جائے اور پھر ان کی باتوں کو ان کی طرف سے ہونے والی زیادتیوں کو کوتاہیوں کو نظر انداز کر دیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی سنت ہے اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک یہی ہے کہ ہم ان باتوں کو دہرانے کی بجائے بار بار دوسرے کو غلط ثابت کرنے کی بجائے ہم اسے بھلا ہی دیں اور نئے سرے سے اپنے تعلقات کا آغاز کیا جائے تو عید کے دن ہم پہلا کام یہ کر سکتے ہیں کہ نماز کی ادائیگی کے بعد اپنے قریبی رشتہ داروں کو فون کر کے سب کو عید کی مبارکباد دیں سب کے لیے نیک دعاؤں اور تمناؤں کا اظہار کریں اور انہیں بتائیں کہ ہم پہنچ نہیں سکتے ہمارے حالات ایسے ہیں لیکن اس کے باوجود ہم اپنے دل میں آپ کے لیے نیک خواہشات رکھتے ہیں اور ہماری طرف سے معذرت ہے کہ اگر کوئی ایسی بات ہو گئی ہو جس سے آپ کا دل دکھا ہے یا ہم نے آپ کو پریشان کیا ہو تو اس کے لیے کہا سنا معاف کریں کے الفاظ استعمال کر کے ہم ان کو خوش کر سکتے ہیں تو یہ جو آپس میں رشتہ داروں کو ایک دوسرے سے دور رہنا ہے یہ اس میں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں بننی چاہیے کہ رشتہ دار جگہ کی دوری کی وجہ سے دل سے بھی دور ہوتے چلے جائیں اسی طرح سے 16 نمبر پر یہ دیکھیے کہ جو چیز رشتہ داروں کی آپس میں بدسلوکی کی وجہ بنتی ہے اور ان کے آپس میں ایک دوسرے سے دور ہو جانے کی وجہ بنتی ہے وہ یہ ہے کہ تمام رشتہ دار تحمل اور برداشت کا مظاہرہ نہیں کرتے اور ایک دوسرے کی طرف سے ہونے والی کوتاہیوں پر صبر نہیں کرتے چھوٹی سی چھوٹی بات اور ایک لفظ کو اٹھا کر الاؤ بھڑکا دیتے ہیں اس کو خوب پھیلاتے ہیں اور اس کو بائیکاٹ کا باعث بنا لیتے ہیں اور اس طرح شیطان کو جگہ دیتے ہیں کہ وہ خوب ان کے درمیان دشمنیاں پیدا کر کے اللہ رب العزت سے ان کا تعلق کاٹ دے آپ کو یاد ہے نا کہ ہم نے سیکھا تھا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں جس نے رشتہ داری کو کاٹا اس نے مجھے کاٹا تو گویا اللہ سے رشتہ داروں سے تعلق توڑنا اللہ سے تعلق توڑنا ہے یہی وجہ ہے کہ تعلق توڑنے والے اور تعلق ختم کرنے والے کے اعمال بھی رک جاتے ہیں اور وہ اللہ کے ہاں قبولیت کے لیے پیش نہیں ہوتے 17 وجہ جو کہ رشتہ داروں کی آپس میں دوری کی بنتی ہے وہ یہ ہے کہ بعض اوقات ہمارے رشتہ دار ہمیں انوائٹ کرتے ہیں لیکن ہم بھول جاتے ہیں ہم ان کی دعوت میں شریک نہیں ہو پاتے جس کے نتیجے میں وہ ہم سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جاتے ہیں تو ہمیں اس بات کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ کہاں اس حوالے سے ہم سے غلطی ہوئی ہے اگر ہم نہیں بھی شریک ہو پائے تو ہم کم از کم ان کا دل صاف کرنے کے لیے فون کر کے کیونکہ آج کل تو الحمدللہ یہ بہت ہی آسان ہو گیا ہے کہ ہم فون کے ذریعے سے ایس ایم ایس کے ذریعے سے یا واٹس ایپ کے ذریعے سے انہیں اطلاع کر سکتے ہیں کہ ہماری یہ ایمرجنسی آ گئی تھی جس کی وجہ سے ہم آپ کے پاس اس دعوت میں شریک نہیں ہو سکے اسی طرح سے دیکھیے 18 نمبر پر بعض اوقات رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے سے اس لیے بھی دور ہو جاتے ہیں کہ ان کے درمیان حسد ہوتا ہے اور رشتہ داروں کے درمیان حسد بہت شدید ہوتا ہے کیونکہ ہر کوئی ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہا ہوتا ہے اور اس کے نتیجے میں رشتہ دار ایک دوسرے سے حسد کی وجہ سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں پھر اسی طرح سے آپس میں ایک دوسرے کا احترام نہ کرنے ایک دوسرے کو رسپیکٹ نہ دینے کی وجہ سے بھی رشتہ دار دور ہو جاتے ہیں اکٹھے ہوئے اس نے اس کا مذاق اڑایا اس نے اس کا مذاق اڑایا کسی نے رنگ کا مذاق اڑایا کسی نے شکل کا اڑایا کسی نے قد کا اڑایا کسی نے لباس کا اڑایا اور اس کے بعد یہ رشتہ دار دوبارہ زندگی میں اکٹھے ہونے سے متنفر ہو جاتے ہیں پھر اسی طرح سے رشتہ داروں کے درمیان قطع رحمی یا ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے سے بدگمانی میں مبتلا ہوتے ہیں مثال کے طور پر اگر ایک نے دوسرے کو بلایا ہے اور دوسرا کسی ایمرجنسی کی وجہ سے اس کے گھر تک نہیں پہنچ سکا یا وہ نہیں آ سکا تو اس کا عذر قبول کرنے کی بجائے دل میں یہ بدگمانی بٹھا لینا کہ نہیں اصل میں یہ ہم سے ملنا ہی نہیں چاہتا یہ ہمیں کمتر سمجھتا ہے اور اپنے آپ کو برتر سمجھتا ہے اس وجہ سے یہ ہمارے گھر نہیں آیا یہ وہ بدگمانی ہے کہ جو اسلام میں حرام ہے اور اس بدگمانی کی وجہ سے رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں پھر اسی طرح سے رشتہ داروں کی آپس میں دوری کی ایک اور وجہ جس کا ذکر یہاں پر علماء کرام نے کیا ہے وہ یہ ہے کہ چغل خوری کی وجہ سے
ہوتا یہ ہے کہ کوئی ایک رشتہ دار اٹھتا ہے اور وہ تمام لوگوں کے درمیان ایک چغلی پھیلاتا ہے جس کے نتیجے میں سب لوگ تمام رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں, زندگی گزر جاتی ہے لیکن وہ پھر ایک دوسرے سے نہیں ملتے. یہ سب وہ انداز ہیں جو اللہ رب العزت کو سخت ناپسند ہیں, اور شیطان ہمارے درمیان یہ سب کچھ کراتا ہے تاکہ ایک مسلمان کا اپنے رب سے تعلق ہی ختم ہو جائے. اسی طرح سے یہاں ایک اور بہت اہم بات ہے, چونکہ ہم سب یہاں پر خواتین ہیں اور خواتین کی محفل میں بیٹھی ہیں, بعض اوقات ہمارے گھروں میں قطع رحمی یا رشتہ داروں سے بدسلوکی بیویوں کی وجہ سے ہوتی ہے. بعض بیویاں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ اپنے شوہر کے کان اس کے گھر والوں کے خلاف بھرتی رہتی ہیں, یہاں تک کہ وہ اپنے شوہر کو اس حد پہ لے جاتی ہیں کہ وہ زندگی بھر کے لیے اپنے بہن بھائیوں سے, والدین سے دور ہو جاتا ہے. اور اس وقت بیویاں یہ بھول جاتی ہیں کہ آج اگر ہم اپنے شوہر کو اس کے گھر والوں سے دور کر رہے ہیں تو کل کو وہ وقت ضرور آئے گا, کیونکہ بدلہ عمل جیسا ہے کہ جب زندگی میں ہمارے اپنے بچے بکھر جائیں گے اور وہ ہم سے دور ہو جائیں گے. اور پھر یہاں پر ہمیں یہ بھی بات یاد رکھنی چاہیے کہ بیویاں کیا کرتی ہیں کہ وہ اپنے شوہروں تک ان ناپسندیدہ باتوں کو پہنچاتی ہیں جو انہوں نے رشتہ داروں سے سنے ہوتی ہیں, اور انہیں خوب بڑھا چڑھا کر پیش کرتی ہیں تاکہ اس کے دل میں اپنے رشتہ داروں کے خلاف میل آ جائے اور یہ کبھی بھی ان کے ساتھ نہ ملے. ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ مسلمان عورت اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کاموں میں تعاون کرنے والی نہیں ہوتی, وہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے کاموں میں تعاون کرنے والی ہوتی ہے. ایک آئیڈیل مسلمان کا طریقہ یہ ہونا چاہیے بیوی کا کہ وہ اپنے شوہر کو کوئی غلط بات ہو جانے پر بھی سمجھائے کہ صبر کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ثواب دے گا, اس باوجود کہ آپ کے والدین ہم سے زیادتی کر جاتے ہیں آپ ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں, کیونکہ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سکھایا ہے کہ ہم ہر حال میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہیں. تو ہم نے جو رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے وہ ہم نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کرنا ہے. وہ اس لیے نہیں کرنا کہ ہمارے رشتہ دار ہمارا شکریہ ادا کریں یا وہ ہم سے اچھا سلوک کریں. وہ بد سلوکی بھی کریں تو ان کے ساتھ خیرخواہی والا انداز رکھیں اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے چلے جائیں. اسی طرح سے دیکھا یہ گیا ہے کہ بعض اوقات خواتین اگر شوہر کے بہن بھائی یا اس کے والدین آ جائیں تو ان کی خاطر مدارت اس طرح سے نہیں کرتی جس طرح وہ اپنے والدین اور اپنے بہن بھائیوں کی خاطر مدارت کرتی ہیں. اسی طرح سے دیکھا یہ گیا ہے کہ بیویاں قطع رحمی میں اس طرح سے معاون اور مددگار ثابت ہوتی ہیں کہ اگر ان کے گھر شوہر کے مہمان آ جائیں جو کہ اس کے رشتہ دار ہیں, اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب شوہر کے مہمان آئیں تو بیوی اپنے شوہر کے ساتھ بڑھ چڑھ کر نیکی کے اس کام میں ان کی مدد کرے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے تاکہ اسے اللہ سے ثواب ملے, اور جب بیوی کے رشتہ دار آئیں تو میاں برا نہ منائے, شوہر اپنی بیوی کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے اور بڑھ چڑھ کر ان کی خدمت کرے تاکہ وہ بیوی کی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مدد کر سکے. جبکہ معاملہ اس کے برعکس ہے, یہاں مہمان گھر میں داخل ہوتے ہیں ساتھ ہی خاتون خانہ اپنا منہ سجا لیتی ہیں تاکہ اس کے شوہر کے رشتہ دار کبھی دوبارہ اس گھر کا رخ ہی نہ کریں. اسی طرح سے بعض خواتین حسد کا شکار ہوتی ہیں اور اس حسد کے نتیجے میں بھی وہ اپنے شوہر کے رشتہ داروں پر اپنے گھر کے دروازے بند کر دیتی ہیں اور بھول جاتی ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نافرمانی کا ارتکاب کر رہی ہیں, اور اس کے نتیجے میں ان کے بچوں کی تربیت بھی اسی طرح سے خراب ہو رہی ہے. اسی طرح سے 23rd وجہ یا سبب جس کا ذکر یہاں علماء کرام کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ صلہ رحمی کے حوالے سے جو چیز رشتہ داروں کے آپس میں ملنے جلنے ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کرنے میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہے وہ یہ ہے کہ رشتہ داروں کے آپس میں مالی معاملات سیٹلڈ نہیں ہوتے, کلیئر نہیں ہوتے. مثال کے طور پر اس رشتہ دار نے اس سے گاڑی خریدی اور اس کے خریدنے میں پتہ چلا کہ دوسرے رشتہ دار نے اس سے زیادہ قیمت وصول کر لی لیکن گاڑی اچھی حالت میں نہیں تھی اور اب وہ خراب ہو چکی تھی اور ناکارہ ہو چکی تھی. یا اسی طرح سے اگر کسی ایک نے قرض لیا ہے تو دوبارہ واپس قرض اپنے وقت پر ادا نہیں کیا یا کم ادا کیا ہے یا بھول ہی گیا, اور اس کے نتیجے میں بھی رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں. لہٰذا سینسیبل مسلمان ہونے کے ناطے ہم پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں سے ان تمام اسباب اور وجوہات کو خارج کریں کہ جو اللہ رب العزت کی عظیم فرما برداری اور عبادت میں رکاوٹ بنتے ہیں.
مجھے امید ہے کہ اس ساری بحث سے ہم سمجھ گئے ہوں گے کہ کس طرح مختلف وجوہات ایسی ہمیں پیش آتی ہیں کہ جس کے نتیجے میں اللہ رب العزت کی عظیم عبادت نظر انداز ہو جاتی ہے اور اسے نظر انداز نہیں ہونا چاہیے. بالکل اسی طرح سے جیسے اگر پانی ختم ہو جائے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے آج کی نماز اس لیے نہیں پڑھی کہ پانی نہیں تھا. ہم تیمم کر کے بھی پڑھتے ہیں, ہم کسی نہ کسی طرح سے وضو کے لیے پانی حاصل کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں. تو جب ہمیں یہ سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اللہ رب العزت کی بہت بڑی عبادت ہے, اور جو پہلا پیغام اللہ تعالیٰ نے انسانیت کو دیا تھا وہ یہ تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس شخص کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں وہ اللہ رب العزت کے بہت قریب ہوتا ہے. تو اگر ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں باوجود اس کے کہ وہ ہمارے ساتھ بد سلوکیاں کرتے ہیں, یقیناً ہم اپنے رب سے قریب ہو جائیں گے. اب آخری پوائنٹ جس پر آج ہم نے صلہ رحمی کے حوالے سے ڈسکشن کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ایسی کون سی چیزیں ہیں جو صلہ رحمی جیسی عظیم عبادت کو سر انجام دینے میں ہماری مددگار ثابت ہو سکتی ہیں. نمبر ایک, سب سے پہلے تو ہمیں دین کا علم حاصل کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والوں کے لیے کس قدر شاندار انعامات رکھے ہیں اور رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کرنے والوں کے لیے کتنا سخت وعید اور عذاب سنائے ہیں. حقیقت بات یہ ہے کہ اگر ہم صرف ایک ہی بات کو پکڑ لیں کہ جو شخص اپنے رشتہ داروں سے بدسلوکی کرتا ہے اس پر اللہ رب العزت کی دو بار لعنت ہے قرآن کریم میں, تو اس کے بعد ہماری جرت نہیں پڑے گی کہ ہم زندگی میں کبھی بھی اپنے رشتہ دار کے ساتھ بدسلوکی کریں. بالکل اسی طرح سے جیسے ہمیں نماز کی اہمیت کا پتہ ہے, اب ہم اپنے اندر جرت نہیں پاتے کہ ہم نماز کو کسی بھی شکل میں ترک کریں. دوسرے نمبر پر ہمیں یہ بات یاد رکھنا ہوگی کہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کا مطلب یہ ہے کہ وہ بدسلوکی بھی کر جائیں تو ہم نے اچھا سلوک ہی کرنا ہے. لہٰذا اس بات کا انتظار نہ کیا جائے کہ میری بہن میرے ساتھ اچھا سلوک کرے گی تو میں اس کے ساتھ اچھا سلوک کروں گا, میری پھپھو میرے ساتھ اچھا سلوک کریں گی تو میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کروں گی. نہیں, ہم نے ہر حال میں اچھا سلوک کرنا ہے کیونکہ ہم نے اللہ رب العزت کو اس کا جواب دینا ہے اور اللہ تعالیٰ کو یہ عبادت بہت پسند ہے. تیسرا ہمارے کرنے کا کام یہ ہے کہ اگر ہمارے رشتہ داروں سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہم ان کی معذرت کو قبول کر لیں. یہ نہیں ہے کہ ہم اس غلطی کو پکڑ کے رگڑتے رہیں اور کئی کئی سال اسی بحث میں پڑے رہیں کہ آپ نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی تھی. حضرت یوسف علیہ السلام کی مثال دیکھ لیجئے, ساری زندگی کے بعد جب ان کی ملاقات اپنے بھائیوں سے ہوتی ہے تو وہ ان کو معاف کر دیتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں لا تثریب علیکم الیوم, میں آج تم پر کوئی ملامت نہیں کروں گا, کوئی پچھلی بات نہیں دہراؤں گا, تم نے میرے ساتھ کیا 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 نہیں کیا یہ بحث اب ختم ہے, یغفر اللہ لکم, اللہ تمہیں بھی معاف کرے. تو یہ ہیں ایک بہترین آئیڈیل مثالی مسلمان کے اخلاق. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی مغفرت طلب کریں اور اپنے رشتہ داروں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی مغفرت طلب کریں. یہاں تک کہ میں نے علماء کرام کے فتاوی اس حوالے سے پڑھے ہیں, علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہمارے بار بار اچھا سلوک کرنے کے باوجود ہمارا رشتہ دار ہم سے بدسلوکی کرتا ہے تو پھر رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کا ادنا ترین درجہ یہ ہے کہ ہم ان کی ہدایت کے لیے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کریں, پھر ان کے لیے ہاتھ اٹھائیں, دعا کریں. یہ بھی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کے زمرے میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دل صاف کر دے, اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما, اے اللہ تعالیٰ انہیں بھی صلہ رحمی جیسی عبادت کی توفیق عطا فرما. کیونکہ یہ طے شدہ بات ہے, جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں توفیق عطا نہیں ہوگی ہم کوئی بھی نیکی کا کام نہیں کر سکتے. چوتھے نمبر پر ہم نے یہ کرنا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ نرم رہنا ہے, نرمی کا مظاہرہ کرنا ہے. بالکل اسی طرح جیسے ماں اپنے بچے کے ساتھ نرمی کا مظاہرہ کرتی ہے, ہر حال میں اپنے بچے کے ساتھ خیرخواہی کا مظاہرہ کرتی ہے, کبھی بھی وہ اپنی اولاد کے لیے بدنیت نہیں ہوتی. پانچویں نمبر پر ہم نے ان کی غلطیوں کو نظر انداز کر دینا ہے, ان کی ہر غلطی کو پکڑ کے بیٹھ جانا, ان کی ہر بات کے غلط مطلب نکالنا, یہ وہ چیز ہے جس کو اللہ رب العزت نے پسند نہیں کیا, اور جو دوسروں کو آسانیاں دیتا ہے اللہ تعالیٰ اسے آسانیاں دے گا.
چھٹے نمبر پر ہم نے یہ کرنا ہے کہ اپنے نفس کے ذریعے سے ان کی خدمت کر سکتے ہوں، اپنے منصب سے ان کی خدمت کر سکتے ہوں، اپنی حیثیت سے خدمت کر سکتے ہوں، اپنی زبان سے ان کی خدمت کر سکتے ہوں یا مال سے کر سکتے ہوں، جیسے بھی کر سکتے ہوں ان کی خدمت کریں۔ ساتویں نمبر پر یہ کرنا ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کر کے احسان نہ جتایا جائے۔ میں نے تو تمہیں 2000 کے کپڑے گفٹ میں دیے تھے، اب تمہیں چاہیے تھا تم مجھے 3000 کے کپڑے دیتی، یہ غلط ہے۔ آٹھویں نمبر پر یہ ہے کہ رشتہ داروں سے اگر تھوڑا بھی مل جائے تو اس پہ راضی رہیں، اور کبھی بھی اپنے رشتہ داروں سے یہ توقع نہ کریں کہ ہم نے ان سے اپنے حسن سلوک کا بدلہ لینا ہے، کیونکہ پھر یہ عبادت جو ہم نے اللہ کی خاطر کی ہے یہ ضائع ہو جائے گی۔ ہم نے بدلہ اللہ تعالیٰ سے لینا ہے، رشتہ داروں سے نہیں لینا۔ نامے کرنے کا کام یہ ہے نویں نمبر پہ کہ ہم ان کی نفسیات کو سمجھیں اور ان کے مرتبے کے مطابق ان سے پیش آئیں، یعنی ان سے برابری کی بنیاد پر مقابلہ نہ کیا جائے۔ مثال کے طور پر اگر میری کوئی رشتہ دار خاتون مجھ سے کم پڑھی لکھی ہے اور اسے ابھی اس کے پاس اتنا علم نہیں ہے، اس کا وہ ایکسپوجر نہیں ہے جو میرا ہے، تو اب مجھے اس کے ساتھ نرمی اختیار کرنی چاہیے۔ مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ یہ محدود عقل اور محدود علم کی مالک خاتون ہیں، اب ان کے ساتھ میرا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ بالکل ایسے جیسے اگر کوئی فلاسفر اسٹریٹ سے گزر رہا ہے اور چھوٹے بچے اس کی طرف کوئی پتھر پھینکتے ہیں تو فلاسفر کبھی بھی رک کے ان بچوں کو جواب میں پتھر نہیں مارتا، بلکہ وہ یہ سوچ کے آگے چل دیتا ہے کہ یہ بچے ہیں، انہیں ابھی پتہ نہیں ہے، ان کے شعور کا وہ لیول نہیں ہے۔ لہٰذا ہم بھی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اسی طرح سے ان کی نفسیات کے مطابق پیش آئیں۔ دسواں کرنے کا کام یہ ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ میل جول سے تکلف کو نکال دیں۔ تکلف کی وجہ سے رشتہ دار ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر میری جیب میں اگر 50,000 روپے ہوں گے تو تبھی میں اپنے رشتہ داروں سے ملنے جاؤں گی، کیونکہ جب میں ہر گھر میں جاؤں گی تو میری خواہش ہوگی کہ میں کچھ دے کے آؤں، اور اگر یہ جیب میں نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اب میں رشتہ داروں سے ملنے نہیں جا سکتی۔ ہو سکتا ہے 10 سال لگ جائیں، 15 لگ جائیں، کیا یہ عقل مندی ہے کہ رشتہ داروں سے ملا ہی نہ جائے؟ ہاں مل لیا جائے، اس دفعہ نہیں ہے، اگلی دفعہ کچھ تحفے تحائف لے جائیں گے، تو تکلفات کو نکال دیا جائے۔ اسی طرح سے رشتہ داروں کو بہت زیادہ ملامت نہ کی جائے، وہ پھر اس ملامت کی وجہ سے ہم سے دور ہو جائیں گے۔ بارواں کرنے کا کام یہ ہے کہ اگر وہ ہماری ملامت کریں تو ہم محبت کے ساتھ اس کا جواب دیں۔ تیرواں کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ اپنے گھر کے خوشی اور غمی کے موقع پر اپنے رشتہ داروں کو بھلا نہ دیا جائے، انہیں بھی بلایا جائے۔ چودواں کرنے کا کام یہ ہے کہ وراثت کو فوری طور پر تقسیم کرنے اور ہر حصے دار کو اس کا حصہ پہنچانے کا اہتمام کیا جائے، تاکہ اس وراثت کی وجہ سے بہن بھائی رشتہ داروں کے دل میلے نہ ہوں اور وہ ایک دوسرے سے دور نہ ہو جائیں۔ دیکھا یہ جاتا ہے کہ انسان مال بچا لیتے ہیں لیکن رشتے داؤں پہ لگا لیتے ہیں، تو ہمارے صالحین کا طریقہ کار یہ تھا، وہ اپنی دنیا کو خرچ کرتے تھے اور اپنی آخرت کو بچاتے تھے۔ ہم آج اس قدر کم عقل ہیں کہ ہم دنیا بچاتے رہتے ہیں اور آخرت جو ہمیشگی کی زندگی ہے جس کی طرف ہم جا رہے ہیں ہم اس کو ضائع کر دیتے ہیں۔ پندرہویں نمبر پر ہم نے کام یہ کرنا ہے کہ کوئی ایسا طریقہ اختیار کیا جائے کہ کسی نہ کسی شکل میں رشتہ داروں کے ساتھ ملتے رہیں۔ کوئی منتھلی دعوت رکھ لی جائے یا کوئی سالانہ ایک بڑی دعوت رکھ لی جائے جس میں تمام لوگ ایک دوسرے سے ملیں۔ دعوت نہ رکھ سکتے ہوں تو چائے رکھ لی جائے۔ کوئی نہ کوئی شکل ایسی رہنی چاہیے کہ جس سے ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات میں رہیں۔ سولواں کرنے کا کام یہ ہے کہ اپنے بچوں کو بھی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ملتے وقت لے جایا جائے، تاکہ اپنے بچوں کو صلہ رحمی جیسی عظیم عبادت اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سکھائی جائے۔ سترویں نمبر پر ہمیں اپنے رشتہ داروں کا تعارف ہونا چاہیے۔ اس حوالے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنے حسب اور نسب سیکھو، اس لیے نہیں کہ اس پہ فخر کرو، یعنی ہم ہر کام شیطان کی فرما برداری میں کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اپنے حسب اور نسب سیکھو تاکہ اس سے تم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی جیسی عظیم عبادت سر انجام دے سکو۔ تو اللہ رب العزت ہمیں ہمت اور توفیق دیں کہ ہم اپنے دین کا مطالعہ کریں، وہ تمام طریقے سیکھیں جن کو کر کے ہم اپنے اللہ کو خوش کر سکتے ہیں، اور پھر ہم اپنے ان طور طریقوں کو اپنی زندگی میں اپنا لیں۔ علامہ ابن رجب الحنبلی رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی خوبصورت بات فرماتے ہیں کہ ہر طرح کی خیر و برکت اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں ہے، اور ہر طرح کی نحوست اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں ہے۔ اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنے کی ایک سزا یہ ہے
کہ وہ خاندان جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ یا وہ فیملی جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی اس کے آپس کے افراد بھی ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں. تو اللہ رب العزت ہمیں اپنی عذاب سے اپنے پکڑ سے بچائے, اللہ رب العزت ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. Oh.